دشمنی میں حد سے گزر گئے ہیں یہی ہے سبب جو ان سے اکثر بھی ڈر گئے ہیں وہ مالٹا کے قیدی ہے شیخ ہند و مدنی وہ مالٹا کے قیدی ہے شیخ ہند و مدنی برسوں سے قید و بند علماء دیوبند محبوب کبریا کو اور سارے اولیاء کو تب